सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। जर्मनी पुलिस की बड़ी कार्रवाई और क्या हुआ यहाँ पे आज के प्रोग्राम में आपको बताएंगे। और इससे पहले मैं चंद दिन पहले शायद या एक माह पहले बता चुका हूँ कि बर्लिन में भी पुलिस की बड़ी कार्रवाई थी। जली पासपोर्ट, जली ड्राइविंग लाइसेंस, फिरशैन यानी कि और इसी तरह और भी कई ऐसे डॉक्यूमेंट्स पकड़े गए थे जिसमें जली वीज़े और बड़ी तादाद में लोगों की गिरफ्तारी की इतला भी थी। लेकिन अब ये सबसे बड़ा जो जर्मनी का शहर है वो बर्लिन है, बर्लिन। उसके बाद आता है हैम्बर्ग। हैम्बर्ग पुलिस की कार्रवाई, जी हाँ, 4 लोगों को गिरफ्तार किया गया जिसमें एक दुशीज़ा भी है, 26 साल की, यूक्रेन की। एक और बंदा है वो भी यूक्रेन का है, 2 और लोग हैं, ये 4 ही गैर मुल्की हैं अभी तक जो पकड़े हैं। और ये पुलिस ने जर्मनी का जो शहर हैम्बर्ग है, इसके मुख्तलिफ इलाके है, वहाँ पे छापे एक ही वक्त में लगाए और वहाँ से इन्होंने जली पासपोर्ट, मेल्डिंग बेशेनिगुम, जो लोग जर्मनी में रहते हैं उनको पता है ये क्या चीज़ें होती हैं, और फिरशैन, और साथ-साथ इनसे जनाब तकरीबन 1,80,000 यूरो बरामद हुए। और ये जर्मन पासपोर्ट जो जाली बनते हैं, ये हैरानगी की बात है। कैसे बनते हैं, कहाँ से आते हैं? आपने देखा होगा जो लोग भी जर्मनी में या यूरोप में रहते हैं कि वो पासपोर्ट बनवाने के लिए जाते हैं तो उसमें जो पेपरी कार्रवाई होती है उसके अलावा भी फिंगरप्रिंट वगैरह होते हैं। और फिर ये भी देखा जाता है कि जितनी क्वालिटी के साथ जर्मन पासपोर्ट तैयार किया जाता है, इतना आसान नहीं उसे कोई तस्वीर बदल लो, लेकिन ये पासपोर्ट ही जाली। लेकिन पुलिस का ख्याल है कि अभी और भी लोगों की गिरफ्तारी होगी और कितने लोग पकड़े जाएंगे, ये जैसे-जैसे छापे पड़ेंगे वैसे-वैसे आपको हम अपडेट देते जाएंगे। एक ज़माना था जब हम लोग जर्मनी आए थे कि इनको कोई जेलसाज़ी का पता नहीं था और ये बिल्कुल अच्छे और सादा लोग थे। लेकिन आज भी जो जर्मन है वो दूसरों से फिर भी काफ़ी बेहतर है, वो गलत काम करने से पहले सोचते हैं। ये जो 4 लोग पकड़े गए, ये मैंने जिस तरह बताया 2 यूक्रेनी है, 2 शायद किसी और इसी यूक्रेन के आस-पास के मुल्क की है। और जो बर्लिन से पकड़े गए थे वो भी गैर मुल्की थे और उसमें हमारे जर्मन शामिल थे, ये भी मैं आपको बता दूँ। और यहाँ भी हो सकता है बाद में कोई जर्मन आपको मिल जाए और मिलेगा ज़रूर, क्योंकि जब तक अंदर वाला बंदा ना साथ मिला हो, गेम पड़ती नहीं। इससे पहले जर्मनी में एक औरत को पकड़ा था, वो पासपोर्ट ही जाली दे रही थी, रात हाउस में बैठी हुई थी। वो कहती थी मुझे पैसों की ज़रूरत है, फिर वो पकड़ी गई। तो ये हालात इस वक़्त जर्मनी में बने हुए हैं और जर्मन जो पासपोर्ट लिए जाते हैं वो फिर यहाँ पे इस्तेमाल नहीं होते, तो यूरोप के दूसरे ममालिक में इस्तेमाल किए जाते हैं। हालाँकि सिस्टम इनका एक ही है, मगर कहीं न कहीं फ़ायदा होता होगा तो ये लोग ये काम करते हैं। ये भी हो सकता है कि ऐसे नामों में ये पासपोर्ट जारी किए जाते हों, यानी कि या तो डबल नाम चल रहा हो या फिर कोई ऐसा हो कि जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो चुके हैं उनके नाम पे बनते हों। अल्लाह बेहतर जानता है कि कौन-कौन सी ये गेम डालते हैं। अब यहाँ पे कोई सज़ाए मौत तो है नहीं, 5-10 साल जेल में रहेंगे, फिर छोड़ दिए जाएँगे। लेकिन जो सवाल है कि जर्मन लोगों ने जिन लोगों को यहाँ पे रखा हुआ है, उन्हें पनाह भी दी, उन्हें सहूलतें भी दी, वही लोग इनके मुल्क के दुश्मन हैं। ये मैं बता देता हूँ कि अगर किसी ने जर्मन कोई भी पेपर है, फ़र्ज़ करें जिस तरह फिरोशैन है या कोई जाली पेपर आपने इस्तेमाल किया, जर्मनी में कोई जाली पेपर आपने इस्तेमाल किया और आप पकड़े जाए, बड़े लोग यहाँ पे फिरोशान लेके आते हैं, कोई पुर्तगाल से ले आया, कोई इटली से ले आया, कोई कहीं से ले आया, तो ये 3 साल कम से कम इसकी जेल है। जाली पासपोर्ट आप इस्तेमाल करते पकड़े जाए जर्मन,
تو 3 سال اس کی جو استعمال کر رہا ہے، جو بنا رہا ہے اس کی نہیں، اس کی شاید زیادہ ہوگی، ظاہر ہے وہ تو بڑا کام کر رہا ہے تو بڑے کام کی بڑی سزا ہوگی۔ تو یہ جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں ان کو کیا سزا ہوگی یہ تو بعد کا معاملہ ہے، لیکن جنہوں نے استعمال کیے ابھی ان کی پکڑ دکڑ شروع ہوگی۔ جنہوں نے یہ پاسپورٹ خریدے، پھر ان کے پاس جو رقم آئی، جو پیسہ آیا، ظاہر ہے اتنے پیسے آ گئے، مگر جو برلن میں تھے وہ تو ملین کے حساب سے ان کے پاس پیسے تھے، یہ تو 1.5-2 لاکھ یورو معمولی کیس ہے۔ جو لوگ بھی جرمنی میں رہتے ہیں ان کو میں یہ مشورہ دوں گا کہ احتیاط کرے۔ اس کے ساتھ ایک اور بھی میں چیز آپ کو بتا دیتا ہوں کہ چند دن پہلے ایک یہ جو آپ بیائنس کرتے ہیں وہ سرٹیفکیٹ پکڑا گیا، اور وہ پولیس نے جب پکڑا ہے تو اس کے لیے نیشنلٹی یا عمرے فیصد ویزا آپ اپلائی کرتے تو پھر پولیس نے گرفتاری بھی کی اور اس کی بھی 3 سال جیل ہے۔ لیکن جو آپ کے پاس فرض کرے یہاں پہ اوفنتھارڈ لابنس ہے، عمرے فیصد ہے، کوئی بھی ویزا شیزا ہے وہ بھی ختم، پھر آپ کو اپنے وطن جانا پڑے گا۔ یہ جو جعلی شفراک کورس ہے، جو لینگویج کے کورس ہے کہ سرٹیفکیٹ ہے، اس پر کافی دیر سے جرمن جو گورنمنٹ ہے وہ نظر رکھے ہوئے تھے، اور یہ بھی بتایا گیا تھا کہ لوگوں کو یہ دیے گئے ہیں، آن لائن بھی چلے ہیں اور ویسے بھی چلے ہیں، اور یہ جو بھی لوگ اس میں ملوث ہوتے ہیں پھر وہ اپنا مشکل تباہ کر لیتے ہیں۔ کبھی بھی یورپ میں خاص کر ہم کیونکہ پاکستان سے آئے ہوئے ہیں، پاکستان میں سب کچھ چلتا ہے مگر یہاں نہیں چلتا۔ کوئی بھی آپ کو لالچ دے کہ یار پیسے دے دو میں آپ کو یہ بنوا دیتا ہوں، بیائنس کرا دیتا ہوں، یہ کروا دیتا ہوں، وہ کروا دیتا ہوں، اس سے بچے، کیونکہ وہ پکڑے جانا ہے، آج نہیں، کل نہیں، پرسوں نہیں، 10 سال 5 سال بعد جب بھی ثابت ہو گیا، جب بھی ثابت ہو گیا اسی وقت آپ کی نیشنلٹی بھی ختم ہو جائے گی اور وہ آپ کا پاسپورٹ واپس لے لیں گے، پھر آپ کو اپنے وطن جانا پڑے گا۔ کوئی بھی جعلی پیپر آپ جمع کروائیں، یورپ کی میں بات کرتا ہوں، پچھلے دن انگلینڈ میں ایک میں نے آپ کو کیس بتایا تھا، غلط پیپر دے کے نیشنلٹی لی، بچے پیدا ہو گئے، انہوں نے بچوں کو کہا جی ان کو چلو مل ہی رہنے دو، تو ان کی نیشنلٹی واپس لے لی، کسی افریقہ کے ملک سے تعلق تھا، اور اس کو پھر اس کو کہ جاؤ وطن آپ۔ تو جو بھی کوئی بندہ پیپر دے اور وہ جعلی ہو، چاہے وہ آپ کو میں نے بتایا ہے یہ زبان کا جو کورس ہے اس کے پیپر ہو، پاسپورٹ ہو، کوئی چیز بھی ہو، اس کی 3 سال آپ کو سزا بھگتنی پڑے گی۔ ٹھیک ہے یہاں پہ جیلیں ذرا اچھی ہیں، کھانا پینا اچھا ملتا ہے، صحت کا خیال رکھا جاتا ہے، بریک فاسٹ اچھا ہوتا ہے، پھل فروٹ یہ وہ، اور ورزش وغیرہ بھی کروائی جاتی ہے، مگر آپ کا ریکارڈ گندا ہو جاتا ہے، جب یہ واپس بھیجیں گے تو 5-10 سال کی اسٹیمپ بھی لگا دیں گے تاکہ دوبارہ آپ ادھر شکل نہ لے کے آئیں، اپنی ادھر ہی گم کریں کہیں اور۔ تو یہ جو لوگ بھی ہمارے پاکستانی پروگرام دیکھتے ہیں ان کو میرا مشورہ ہے کہ کبھی بھی وہ راستہ اختیار نہ کریں جس کی منزل کسی وقت بھی آپ کو ادھر ادھر لے جائے اور بعد میں آپ خجل خراب اور ذلیل و خوار ہو جائے۔ ہوتا یہ ہے کہ یہ کام چلتا رہتا ہے، مقصد میں یہ بھی بتا دیتا ہوں، لیکن جب کسی کا کام نہیں ہوتا یا کسی کو پتہ چل جاتا ہے وہ شکایت لگا دیتا ہے، اور پھر آپ کو پتہ ہے جب شکایت ہو جائے تو جرمن پولیس تو پھر چھوڑتی نہیں۔ یہاں پہ جو لوگ جرمنی میں یا یورپ میں رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ اگر پولیس والے کسی کو روک بھی لیں تو پھر اس کی مکمل انکوائری کرتے ہیں، اس کا اچھی طرح اس کی جنم کنڈلی نکالتے ہیں کہ یہ کہاں سے آیا، کہاں گیا، اور کون کون سے غلط کام کیے اور کون سے یہ کرنے والا ہے۔ تو یہ میں بتا دیتا ہوں، کبھی گاڑی کی کوئی لائٹ خراب ہو تو پھر وہ مکمل طور پہ سے لائٹ نہیں چیک کرتے روک کے پولیس والے، تو پھر اور بھی ٹائر بھی چیک کرتے ہیں، پھر اس کے پیپر بھی چیک کرتے ہیں، پھر وہ بندے کو بھی چیک کرتے ہیں کہ یہ کون ہے۔ چھوٹی سی بات پہ بھی ایک اگر بندہ روک لیا جائے تو پھر اگر ان کے پاس ٹائم ہو، کوئی ایمرجنسی کال آئے تو علیحدہ بات ہے کہ وہ بھاگ دوڑ میں پڑ جائیں، لیکن یہاں پہ کیونکہ قوانین بڑے سخت ہیں اور ایسے کاموں میں اضافہ بھی ہوتا جا رہا ہے۔ یہ بھی ایک میں چیز بتا دوں، یہ بھی بڑی ایک اہم چیز ہے، آنے والے دنوں میں
سنا ہے کہ ایسے ایپ متعارف کرائے جائیں گے کہ آپ کو فیر و شہنشاہ نہیں رکھنی پڑے گی، یہ ہاؤس وائس وغیرہ بھی نہیں رکھنا پڑے گا، اور کئی سہولتیں بھی آ رہی ہیں، لیکن چیکنگ بہت سخت ہے۔ خیر، چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔